جب ظلم کے بادل چھانے لگے، باواز بلند، جب ظلم کے بادل چھانے لگے، گلشن کے گل کملانے لگے، انسان جب اپنی بیٹی کو ہے جیتے جی دفنانے لگے، ہر سمت جفا ظلم کا جب ہے گرم ہوا، بازار محمد آ گئے، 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 اب کوئی بھی اپنی بیٹی کو، سبحان اللہ سبحان اللہ، جب تک سب لوگ نہیں کہیں بھی اپنی بیٹی کو کیوں جیتے جی دفنائے گا، سبحان اللہ، اب کوئی بھی اپنی بیٹی کو کیوں جیتے جی دفنائے گا، بیٹے کی گردن پر کوئی تلوار نہ باپ چلائے گا، ہر شخص کا دل بدلے گا، اب ہر فرد ہدایت پائے گا، دربار لگے گا آقا کا، انصاف یقیناً پائے گا، سچائی سچائی اور انصاف کا لگنے والا ہے دربار، محمد آ گئے، محمد نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دم مدار، دم مدار، محمد آ گئے، محمد آ گئے، جب ظلم کے بادل چھانے لگے، گلشن کے گل کملانے لگے، انسان جب اپنی بیٹی کو ہے جیتے جی دفنانے لگے، ہر سمت جفا ظلم کا جب ہے گرم ہوا، بازار محمد آ گئے، محمد محمد، میرے ساتھ مل کر پڑھیں، محمد آ گئے، محمد آ گئے، محمد آ گئے، میرے ساتھ پڑھیں، محمد آ گئے، محمد آ گئے، محمد آ گئے، محمد آ گئے، اور کہ یہ جبر کے ظلم کے، یہ جبر کے شعلے اب ابر اخلاص سے سب بجھ جائیں گے، شولے اب ابر اخلاص سے سب بجھ جائیں گے، سب کلیاں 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 لوری گائیں گی، گلشن کے گل مسکائیں گے، سب کلیاں لوری گائیں گی، گلشن کے گل مسکائیں گے، ہر سمت اجالے بکھریں گے، سب ظلم و ستم مٹ جائیں گے، جب عام نبی کی گودی میں سرکار مدینہ آئیں گے، سبحان اللہ سبحان اللہ، تب جھوم جھوم کے مستی میں، تب جھوم جھوم کے مستی میں یہ بولے گا سنسار، محمد آ گئے، محمد آ گئے،
محمد آ گئے محمد آ گئے محمد آ گئے محمد آ گئے آدم کی لغزش کو رب نے جس کے صدقے میں بخش دیا محمد آ گئے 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 جب ظلم کے بادل چھانے لگے گلشن کے گل کملانے لگے انسان جب اپنی بیٹی کو ہے جیتے جی دفنانے لگے ہر سمت جب ظلم کا جب ہے گرم ہوا بازار محمد آ گئے محمد آ گئے محمد آ گئے محمد آ گئے آدم کی لغزش کو رب نے جس کے صدقے میں بخش دیا آدم کی لغزش کو رب نے جس کے صدقے میں بخش دیا مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جس کے صدقے آزاد کیا مچھلی کے پیٹ سے یونس کو جس کے صدقے آزاد کیا عیسیٰ نے جس کی امت میں آنے کا لوگوں عزم کیا اور ابراہیم نے خواہش کی تو رب نے انہیں یہ مژدہ دیا کیا مژدہ اور کیا انعام دیا سماعت فرمائے وہ دیکھو عبداللہ کے گھر وہ دیکھو عبداللہ کے گھر سب نبیوں کے سردار محمد آ گئے محمد آ گئے بت خانے سارے کانپ اٹھے کعبے کے صنم تھرانے لگے بت خانے سارے کانپ اٹھے کعبے کے صنم تھرانے لگے اب کفر کی ظلمت ختم ہوئی دنیا سے اندھیرے جانے لگے توحید کی کرنیں پھوٹ پڑی ایمان کے اجالے چھانے لگے جب عبداللہ کے ٹوٹے گھر میں سرور عالم آنے لگے سارے کانپ اٹھے کعبے کے صنم تھرانے لگے اب کفر کی ظلمت ختم ہوئی دنیا سے اندھیرے جانے لگے توحید کی کرنیں پھوٹ پڑی ایمان کے اجالے چھانے لگے جب عبداللہ کے ٹوٹے گھر میں سرور عالم آنے لگے یہ کسرا کی دیوار محمد آ گئے محمد نعرے تکبیر نعرے رسالت سرکار کی آمد سرکار کی آمد شہزادہ احسان الہند فاضل سر آ گئے محمد آ گئے جب ظلم کے بادل چھانے لگے گلشن کے گل کملانے لگے انسان جب اپنی بیٹی کو ہے جیتے جی دفنانے لگے ہر سمت جفا ظلم کا جب گئے گرم ہوا بازار محمد آ گئے محمد آ گئے اور دنیا میں جو وفاداری ہے ایمان ہے ایقان ہے وہ سب کا سب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ نہیں
آپ لوگ بتائیں یہ دنیا کی جو کچھ بھی چیزیں ہیں، نعمات ہیں، وفاداری ہے، ایمان ہے، شعور ہے، توحید ہے، دنیا میں جو کچھ بھی رونقیں ہیں، رنگتیں ہیں، وہ سب کس کا صدقہ ہے؟ رسول اللہ کا. کس کا؟ باواز بلند بتائیں، کس کا؟ رسول اللہ کا صدقہ ہے. اور الحمدللہ ساری کائنات رسول کا صدقہ کھا رہی ہے. شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں حضرات. کہ اب ہوگا وفا ہر ایک وعدہ. اگر کوئی بیٹا اپنی ماں سے محبت رکھتا ہے، باپ کی خدمت کرتا ہے اور وفادار ہے، قسم خدا کی یہ صدقہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا کردہ فرامین کا. سماعت فرمائے. اب ہوگا وفا، وفا ہر ایک وعدہ، ایمان کی اور خودداری کی. اب گونج دو عالم میں ہوگی ہر سمت امانت داری کی. اب ہوگا وفا ہر ایک وعدہ، ایمان کی اور خودداری کی. اب دھوم دو عالم میں ہوگی ہر سمت امانت داری کی. ہو جا آئے گی خاموش زباں عیاری اور مکاری کی. اب گونج دو عالم میں ہوگی ہر سو فرما برداری کی. ماں باپ کے اب ہو جائیں گے بچے فرما بردار، محمد آ گئے. شاہِ ترنم سادات مکن پور شریف، محمد آ گئے، محمد آ گئے، محمد آ گئے، محمد آ گئے. اور آخری بند پیش کرنے جا رہا ہوں. کوئی کمزور نہیں ہوگا، کوئی کمزور نہیں ہوگا، ہر ایک جری ہو قوی ہوگا. آ کر اسلام کے دامن میں مومن ہوگا یا ولی ہوگا. وہ آ کے ولایت بانٹیں گے سب نبیوں کے سردار ہیں جو. وہ آ کے ولایت بانٹیں گے سب نبیوں کے سردار ہیں جو. کوئی صدیق عمر ہوگا، کوئی عثمان علی ہوگا. اب بدلے گی ساری دنیا، اب بدلے گی ساری دنیا، اب بدلے گا سنسار، محمد آ گئے. نعرے تکبیر، نعرے محمد آ گئے، محمد آ گئے.